جب اہلیہ کو کی کی مہمان کو اس کے دشمن کے حوالے کر دو با خدا اگر کوئی میرا اور مددگار بھی نہ ہوتا اور میں تنہا ہوتا جب بھی اپنے مہمان کو اپنی زندگی میں اس کے سپرد نہ کرتا جب ہانی کی یہ پختگی دیکھی تو ابن زیاد اور اس کے مصاحب خاص مہران نے ہانی کے بال پکڑ کر ان کو مارنا شروع کیا یہاں تک کہ ان کی ناک اور منہ سے خون بہنے لگا اور کہا کہ اب بھی تم مسلم کو ہمارے حوالے کر دو ورنہ تمہیں قتل کر دیں گے ہانی نے کہا میرا قتل کر دینا تیرے لیے آسان نہیں اگر ایسا کرو گے تو تمہارے کثر امارت کو تلواریں گھیر لیں گے اس پر ابن زیاد اور بڑا فروختہ ہوا اور مار پیٹ شدید کر دی اسما بن خارجہ جو ہانی کو گھر سے بلا کر لائے تھے اور ان کو اطمینان دلایا تھا کہ آپ کوئی فکر نہ کریں وہ اس وقت کھڑے ہوئے اور سختی سے ابن زیاد کو کہا کہ اے غدار نے ہمیں ایک شخص کو لانے کے لیے کہا جب ہم اسے لے آئے تو تو نے ان کا یہ حال کر دیا اس پر ابن زیاد نے ہاتھ روکا ادھر شہر میں یہ مشہور ہو گیا کہ ہانی بن عروا قتل کر دیے گئے جب یہ خبر عمرو بن حجاج کو پہنچی تو وہ قبیلہ مزجج کے بہت سے نوجوانوں کو ساتھ لے کر موقع پر پہنچے اور ابن زیاد کے مکان کا محاصرہ کیا اب تو ابن زیاد کو فکر پڑ گئی قاضی شریح کو کہا کہ آپ باہر جا کر لوگوں کو بتلائیں کہ ہانی بن عروا صحیح سالم ہے قتل نہیں کیے گئے میں خود ان کو دیکھ کر آیا ہوں اور شریک کے ساتھ ایک اپنا آدمی بطور جاسوس لگا دیا کہ وہ ابن زیاد کے کہنے کے خلاف کوئی بات نہ کرے قاضی شریف کا یہ قول سن کر عمرو بن حجاج نے اپنے ساتھیوں سے کہہ دیا کہ اب اطمینان ہے تم واپس چلے جب حانی بن عربہ کے متعلق شہادت کی خبر اور اس کے خلاف قبیلہ مزجج کی ہنگامیں اور ابن زیاد کے قصر کے محاصرے کی اطلاع جب مسلم بن عقیل کو ملی تو وہ بھی مقابلہ کے لیے تیار ہو کر نکلے <تصفح> اور جن اٹھارہ ہزار مسلمانوں نے ان کے ہاتھ پر بیعت کی تھی ان کو جمع کیا چار ہزار آدمی جمع ہو گئے اور جمع ہوتے جا رہے تھے یہ لشکر ابن زیاد کی قصر عمارت کی طرف بڑھا تو ابن زیاد نے قصر کے دروازوں کو مقفل کر دیا مسلم اور ان کے ساتھیوں نے قصر کا محاصرہ کر لیا مسجد اور بازار ان لوگوں سے بھر گیا جو ابن زیاد کے مقابلے پر آئے تھے اور شام تک اس میں اضافہ ہوتا رہا ابن زیاد کے ساتھ قصر عمارت میں صرف تیس سپاہی اور کچھ خاندان کے سادات تھے ابن زیاد نے ان لوگوں سے چند ایسے لوگوں کو منتخب کیا جن کا اثر و رسوخ ان قبائل پر تھا جو مسلم بن عقیل کے ساتھ محاصرہ کیے ہوئے تھے اور ان کو کہا کہ تم باہر جا کر اپنی اپنی حلقہ اثر کے لوگوں کو مسلم بن عقیل کا ساتھ دینے سے روکو مال و حکومت کا لالچ دلا کر یا حکومت کی سزا کا خوف دلا کر جس طرح بھی ممکن ہو ان کو مسلم سے جدا کر دو ادھر سعدات و شیعہ کو حکم دیا کہ تم لوگ قصر کے چھت پر چڑھ کر لوگوں کو اس بغاوت سے روکو اور اسی خوف و تمہ کے ذریعے ان کو محاصرہ سے واپس جانے کی تلقین کرو جب لوگوں نے اپنے سادات شیعہ کی زبانی یہ باتیں سنی تو متفرق ہونا شروع ہو گئے۔ عورتیں اپنے بیٹوں بھائیوں کو محاذ سے واپس بلانے کے لیے آنے لگیں یہاں تک کہ مسجد میں ابن عقیل کے ساتھ صرف تیس آدمی باقی رہ گئے یہ صورتحال دیکھ کر مسلم بھی یہاں سے واپس ابواب کندہ کی طرف چلے جب وہ دروازے پر پہنچے تو دیکھا کہ ان کے ساتھ ایک آدمی بھی نہ رہا مسلم بن عقیل تن تنہا کوفہ کی گلی کوچوں میں سراسیما پھرتے تھے کہ اب کہاں جائیں بلاخر کندہ کی عورت تو آ کے گھر پہنچے ان کے لڑکے بلال اسی ہنگامہ میں باہر گئے ہوئے تھے وہ دروازے پر واپسی کا انتظار کر رہی تھی مسلم نے اسے پانی مانگا پانی پی کر وہیں بیٹھ گئے عورت نے کہا کہ آپ پانی پی چکے اب اپنے گھر جائیے مسلم خاموش رہے اسی طرح تین مرتبہ یہی کہا اور مسلم خاموش رہے تو پھر اس نے ذرا سختی سے کہا کہ میں آپ کو دروازے پر بیٹھنے کی اجازت نہیں دوں گی آپ اپنے گھر جائیے اس وقت مسلم نے مجبور ہو کر کہا کہ اس شہر میں نہ میرا کوئی گھر ہے نہ خاندان تو کیا تم مجھے پناہ دو گی میں مسلم بن عقیل ہوں میرے ساتھ میرے ساتھیوں نے دھوکہ کیا عورت کو رحم آ گیا اور مسلم کو اپنے گھر میں داخل کر لیا اور شام کو کھانا پیش کیا مسلم نے نہ کھایا اسی عرصہ میں عورت کے لڑکے بلال واپس آ گئے دیکھا کہ ان کی والدہ بار بار کمرے کے اندر جاتی ہیں بات پوچھی تو عورت نے اپنے لڑکے سے بھی چھپایا اس نے اصرار کیا تو اس شرط پر بتلا دیا کہ کسی سے اس کا اظہار نہ کرے اس طرف ابن زیاد نے جب دیکھا کہ لوگوں کا شور و شعب کسر کے گرد نہیں ہے تو اپنے سپاہیوں کو بھیجا کہ دیکھو کیا حال ہے اس نے آ کر بیان کیا کہ میدان صاف ہے کوئی نہیں اس وقت ابن زیاد اپنے کسر سے اتر کر مسجد میں آیا اور ممبر کے گرد اپنے خواص کو بٹھلایا اور اعلان کرایا کہ سب لوگ مسجد میں جمع ہو جائیں مسجد بڑھ گئی تو ابن زیاد نے یہ خطبہ دیا ابن عقیل بے وقوف جاہل نے جو کچھ کیا وہ تم نے دیکھ لیا اب ہم یہ اعلان کرتے ہیں کہ ہم جس شخص کے گھر میں ابنی عقیل کو پائیں گی ہمارا ذمہ اس سے بری ہے اور جو کوئی ان کو ہمارے پاس پہنچائے گا اس کو انعام ملے گا اور اپنی پولیس کے افسر حسین ابن نمیر کو حکم دیا کہ شہر کے تمام گلی کوچوں کے دروازے پر پہرہ لگا دو کوئی باہر نہ جا سکے اور پھر سب گھروں کی تلاشی لو اس تلاشی کے درمیان جب اس عورت کے لڑکے بلال نے یہ محسوس کیا کہ بالآخر وہ ہمارے گھر سے گرفتار کیے جائیں گے تو اس نے خود مخبری کر کے عبد الرحمن بن محمد بن اشعت کو اس کا پتہ بتلا دیا اس نے اپنے باپ محمد بن اشعت کو اور اس نے ابن زیاد کو اس کی اطلاع کر دی ابن زیاد نے محمد بن اش کی سپردگی میں ستر ہزار سپاہیوں کا ایک دستہ ان کے گرفتار کے لیے بیج دیا مسلم بن اکیل نے جب ان کی آوازیں سنی تو تلوار لے کر دروازے پر آ گئے اور سب کا مقابلہ کر کے ان کو دروازے سے نکال دیا وہ لوگ پھر لوٹے تو پھر مقابلہ کیا اس مقابلے میں زخمی ہو گئے مگر ان کے قابو میں نہ آئے یہ لوگ چھت پر چڑھ گئے اور پتھر برسانے شروع کیے اور گھر میں آگ لگا دی مسلم بن عقیل ان کے سب حربوں کا تن تنہا دلیرانہ مقابلہ کر رہے تھے کہ محمد بن اشعس نے ان کے قریب ہو کر پکارا کہ میں تمہیں امن دیتا ہوں اپنی جان کو ہلاک نہ کرو میں تم سے جھوٹ نہیں بول رہا یہ لوگ تمہارے چچزاد بائی بھائی ہیں نہ تمہیں قتل کریں گے نہ ماریں گے مسلم بن عقیل تنہا ستر ہزار سپاہیوں کا مقابلہ کرتے ہوئے وہاں سے چور ہو کر تھک چکے تھے ایک دیوار سے کمر لگا کر بیٹھ گئے ان کو ایک سواری پر سوار کر دیا گیا اور ہتھیار ان سے لے لیے گئے ہتھیار لینے کے وقت ابن عقیل نے کہا کہ یہ پہلی عہد شکنی ہے کہ امن لینے کے بعد کبھی ہتھیار چھینے جا رہے ہیں محمد بن اشس نے کہا کہ نہیں آپ کوئی فکر نہ کریں آپ کے ساتھ کوئی ناگوار معاملہ نہ کیا جائے گا ابن عقیل نے فرمایا کہ یہ سب محض باتیں ہیں اور اس وقت ابن عقیل کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوگا محمد بن اشعس کے ساتھیوں میں عمرو بن عبید بھی تھا جو ان کو امان دینے کے مخالف تھا اس نے کہا کہ اے مسلم جو شخص ایسا اقدام کرے جو آپ نے کیا جب پکڑ لیا جائے تو اس کو روکنے کا حق نہیں ابن عقیل نے فرمایا کہ میں اپنی جان کے لیے نہیں روتا بلکہ میں حسین اور آل حسین کی جانوں کے لیے رو رہا ہوں جو میری تحریر پر انقریب کوفہ پہنچنے والے ہیں اور تمہارے ہاتھوں اسی بلا میں گرفتار ہوں گے جس میں میں گرفتار ہوں اس کے بعد محمد بن اشکس سے کہا کہ تم نے مجھے امان دیا ہے اور میرا گمان یہ ہے کہ تم اپنے اس امان سے عاجز ہو جاؤ گے لوگ تمہاری بات نہ مانیں گے اور مجھے قتل کریں گے تو اب کم از کم تم میری ایک بات مان لو وہ یہ ہے کہ ایک آدمی حضرت حسین کے پاس فوراں روانہ کر دو جو ان کو میرے حال کی اطلاع کر کے یہ کہہ دے کہ آپ راستہ ہی سے اپنی اہل بیت کو لے کر لوٹ جائیں خوفہ والوں کے خطوط سے دھوکہ نہ کھائیں یہ وہی لوگ ہیں جن کی بے وفائی سے گھبرا کر آپ کے والد اپنی موت کی تمنا کیا کرتے تھے محمد بن اشعس نے حلف کے ساتھ اس کا وعدہ کیا کہ میں ایسا کروں گا اس کے ساتھ ہی محمد بن اشعس نے اپنا وعدہ پورا کیا ایک آدمی کو خط دے کر حضرت حسین کی طرف بیج دیا حضرت حسین اس وقت مقام زیالہ تک پہنچ چکے تھے محمد بن اشعس کے قاصد نے یہاں پہنچ کر خط دیا خط پڑھ کر حضرت حسین نے فرمایا جو چیز ہو چکی ہے وہ ہو کر رہے گی ہم صرف اللہ تعالیٰ ہی سے اپنی جانوں کا ثواب چاہتے ہیں اور امت کے فساد کی فریاد کرتے ہیں الغرج جی یہ خط پا کر بھی حضرت حسین نے اپنا ارادہ ملتوی نہیں کیا اور جو عزم کر چکے تھے اس کو لیے ہوئے آگے بڑھتے رہے ادھر محمد بن اشعس ابن عقیل کو لے کر قصر امارت میں داخل ہوئے اور ابن زیاد کو اطلاع دی کہ میں ابن عقیل کو امان دے کر آپ کے پاس لایا ہوں ابن زیاد نے غصے سے کہا کہ تمہیں امان دینے سے کیا واسطہ ہے میں نے تمہیں گرفتار کرنے کے لیے بھیجا تھا یا امان دینے کے لیے محمد بن اشعس خاموش رہ گئے ابن زیاد نے ان کے قتل کا حکم دے دیا مسلم بن عقیل پہلے ہی سے سمجھے ہوئے تھے کہ محمد بن اشق کا امن دینا کوئی چیز نہیں ابن زیاد مجھے قتل کرے گا مسلم نے کہا کہ مجھے وسیعت کرنے کی مہلت دو ابن زیاد نے مہلت دے دی تو انہوں نے عمر بن سعد سے کہا کہ میرے اور آپ کے درمیان قرابت ہے اور میں اس قرابت کا واسطہ دے کر کہتا ہوں کہ مجھے تم سے ایک کام ہے جو راز ہے میں تنہائی میں بتلا سکتا ہوں عمر بن سعد نے اس کو سننے کی ہمت نہ کی ابن زیاد نے کہا کہ کچھ مذائقہ نہیں تم سن لو ان کو علیحدہ کر کے مسلم بن عقیل نے کہا کہ کام یہ ہے کہ میرے ذمے سات سو درہم قرض ہیں جو میں نے کوفہ کے فلاں آدمی سے لیے تھے وہ میری طرف سے ادا کر دو دوسرا کام یہ ہے کہ حسین کے پاس ایک آدمی بیچ کر ان کو راستہ سے واپس کرا دو عمر بن سعد نے ابن زیاد سے ان کی وصیت پورا کرنے کی اجازت مانگی تو اس نے کہا کہ بے شک امین آدمی کبھی خیانت نہیں کرتا تم ان کا قرض ادا کر سکتے ہو باقی رہا حسین کا معاملہ سو اگر وہ ہمارے مقابلے کے لیے نہ آئیں تو ہم بھی ان کے مقابلے کے لیے نہ جائیں گے اور اگر وہ آئیں گے تو ہم مقابلہ کریں گے ابن زیاد نے کہا کہ اے مسلم تم نے بڑا ظلم کیا کہ مسلمانوں کا نظم مستحکم اور ایک کلمہ تھا سب ایک امام کے تابع تھے تم نے آ کر ان میں تفرقہ ڈالا اور لوگوں کو اپنی امیر کے خلاف بغاوت پر آمادہ کیا مسلم بھی نقیل نے فرمایا کہ معاملہ یہ نہیں بلکہ اس شہر کوفہ کے لوگوں نے خطوط لکھے کہ تمہارے باپ نے ان کے نیک اور شریف لوگوں کو قتل کر دیا ان کے خون ناحق بہائے اور یہاں عوام پر کسرا و کیسر جیسی حکومت کرنی چاہیے اس لیے ہم اس پر مجبور ہوئے کہ عدل قائم کرنے اور کتاب و سنت کے حکام نافذ کرنے کی طرف لوگوں کو بلائیں اور سمجھائیں اس پر ابن زیاد اور زیادہ بڑا فروختہ ہو کر مسلم بن نقیل کو برا بلا کہنے لگا مسلم خاموش ہو گئے ابن زیاد نے حکم دیا کہ ان کو کسر امارت کی اوپر کی منزل پر لے جاؤ اور سر کاٹ کر نیچے پھینک دو مسلم بن نقیل اوپر لے جائے گئے وہ تسبیح و استغفار پڑھتے ہوئے اوپر پہنچے اور ابن زیاد کے حکم کے موافق ان کو شہید کر کے نیچے ڈال دیا گیا اناََ واج مسلم بن اخیل کو قتل کرنے کے بعد حانی بن نوروہ کے قتل کرنے کا فیصلہ کیا ان کو بازار میں لے جا کر قتل کر دیا گیا ابن زیاد نے ان دونوں کا سر کاٹ کر یزید کے پاس بیج دیا یزید نے شکریہ کا خط لکھا اور ساتھ ہی یہ بھی لکھا کہ مجھے یہ خبر ملی ہے کہ حسین عراق کے قریب پہنچ گئے ہیں اس لیے جاسوس اور خفیہ رپورٹر پورے شہر میں پھیلا دو اور جس پر ذرا بھی حسین کی تائید کا شبہ ہو اس کو قید کر لو مگر سوا اس شخص کے جو تم سے مقاتلہ کرے کسی کو قتل نہ کرو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس اہل کوفہ کے ڈیڑھ سو خطوط اور بہت سے وفود پہلے پہنچ چکے تھے پھر مسلم بن عقیل نے یہاں کے اٹھارہ ہزار مسلمانوں کی بیعت کی خبر کے ساتھ ان کو کوفہ کے لیے دعوت دے دی تو حضرت حسین نے کوفہ کا عزم کر لیا جب یہ خبر لوگوں میں مشہور ہوئی تو بجس عبداللہ بن زبیر کے اور کسی نے ان کو کوفہ جانے کا مشورہ نہیں دیا بلکہ بہت سے حضرات حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور یہ مشورہ دیا کہ آپ کوفہ ہرگز نہ جائیں اہل عراق کوفہ کے وعدوں بیعتوں پر بھروسہ نہ کریں وہاں جانے میں آپ کے لیے بڑا خطرہ ہے